السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد ساجد اور میرے چینل کا نام ہے محمد ساجد الیکٹرونکس۔ آج ہمارے پاس یہ ایک ریسیور ہے ایچ ڈی، جس میں فالٹ یہ ہے کہ یہ آن تو ہوتا ہے، ٹی وی پہ اس کی ڈسپلے نہیں آئے، ویڈیو کا پرابلم ہے اس میں۔ میں پاور دے کے آپ کو چیک کراتا ہوں، یہ لیڈیں میں نے لگائی ہوئی ہیں، یہ دیکھو دوستو یہ ریسیور آن تو ہو چکا ہے، اس کی ڈسپلے کچھ بھی نہیں آئی، یہ لیڈیں لگی ہوئی ہیں۔ اس کا فالٹ ہم آپ کو بتائیں گے کس وجہ سے اس کی ڈسپلے کا پرابلم آتا ہے۔ ایک تو اس کا یہ مین آئی سی، جب اس کا فالٹ آئے تو پھر بھی آڈیو کا فالٹ بھی دیکھنے کو ملتا ہے، ویڈیو کا بھی فالٹ دیکھنے کو ملتا ہے۔ ویڈیو بھی اسی آئی سی سے آتی ہے، آڈیو بھی اسی آئی سی سے آتی ہے۔ آڈیو کا فالٹ ہو تو پھر بھی آئی سی کا مسئلہ ہو سکتا ہے، ویڈیو کا فالٹ ہو تو پھر بھی اس آئی سی کا فالٹ ہو سکتا ہے۔ دوسرا ہو گیا یہ فلیش آئی سی، سافٹ ویئر کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے جب ویڈیو کا پرابلم آئے تو۔ تیسرا فالٹ میں آپ کو بتاتا ہوں، اس کے راستے میں ریزسٹنس لگی ہوئی ہوتی ہے، کیپیسٹر بھی لگا ہوتا ہے، ان میں سے کوئی چیز ڈی ویلیو ہو جائے یا کوئی کیپیسٹر شارٹ ہو جائے تو پھر بھی ویڈیو کا پرابلم دیکھنے کو ملتا ہے۔ میں آپ کو چیک کراتا ہوں، سب سے پہلے ہم اس کی ریزسٹنس چیک کریں گے، اگر بیچ میں ہم کو کہیں ویڈیو مل جاتی ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر ہم اس کا سافٹ ویئر کر کے بھی دیکھیں گے اور آئی سی کو سولڈ بھی کر کے دیکھیں گے۔ میں نے یہ ویڈیو کی لیڈ نکال دی ہے یہاں سے، اسی ریسیور میں یہاں یہ جو ریزسٹنس لگی ہوئی ہے اسی پہ فالٹ ہوتا ہے، اور اس ریسیور کی ریزسٹنس یہاں پہ لگی ہوئی ہے، اور یہ کیپیسٹر لگا ہوا ہے ویڈیو کے حصے میں۔ سب سے پہلے ہم اس کیپیسٹر پہ چیک کریں گے ویڈیو، یہ دیکھو دوستو میں نے یہاں پہ لگایا ہے، آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں ویڈیو ہماری آ چکی ہے۔ اور یہاں پہ لگاتا ہوں تو ویڈیو نہیں آتی، یہ دیکھو ابھی ویڈیو نہیں آئے۔ یہ جو کیپیسٹر لگا ہوا ہے یہاں سے ہم جمپر لے کے اس جگہ پہ لگا دیں گے، ہماری ویڈیو کا پرابلم حل ہو جائے گا۔ یہاں سے جمپر اٹھا کے ہم یہاں پہ لگا دیں گے، اور لگا کے بھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ جو ریزسٹنس لگی ہوئی ہیں آپ نے انہی سبھی پہ جو ویڈیو کے حصے میں لگی ہوئی ہیں ان پہ چیک کرنا ہے، ویڈیو آ جائے تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر آپ کے یہ مین آئی سی کا فالٹ ہو سکتا ہے۔ ہاں جی دوستو میں نے جمپر یہاں پہ لگا دیا ہے، یہ دیکھو اس کیپیسٹر سے ایک وائر میں نے لگا دی ہے ویڈیو والے جیک پہ، اب آپ کو پاور دے کے چیک کراتا ہوں اس کی ویڈیو۔ یہ دیکھو دوستو اب ہماری ویڈیو آ چکی ہے،